बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अगर दौलत संभाल सकते हो तो किसी भी नमाज के बाद इन्ना आतईना कल कौसर सीने पर हाथ रख कर पढ़ लें। ज़ाती मकान, गाड़ी और बेतहाशा दौलत आ जाएगी। मोहतरम नाजरीन, आज का कीमती वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये एक ख़ास अमल है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस वजीफ़े की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे, आपका दौलत का मसला हल हो जाएगा। लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में तंगदस्ती मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा हैं। अगर कोई बात नहीं मानता या कारोबार इसमें बरकत नहीं है या मुनाफा नहीं है या कारोबार चल नहीं रहा, बस ये एक वजीफ़ा करने से जो मौजज़ात होंगे आप देखते रह जाएंगे। ये काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वजीफ़े कर कर के थक गए हैं, लेकिन इनको कामयाबियाँ नहीं मिलती। इनके रास्ते में इसी तरह की रुकावटें हैं, इसी तरह की बंदिशें हैं। तो इनके लिए भी ये अमल है, वो भी इस वजीफ़े को कर लें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह एक ऐसा मौजज़ा फरमाएगा, अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएगा कि तमाम मुश्किलात तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आज के दिन ये ख़ास वजीफ़ा कीजिए। इस सूरत को पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। बस इस आयत को पढ़ने वाले को मांगना नहीं पड़ता और इसे मिल जाता है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाने के मुतल्लिक ना बताऊं? मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं, ज़रूर बताइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कहो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत, मगर अल्लाह की तौफीक सही है। बुखारी और मुस्लिम ने इसको रवायत किया है। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज का ये जो वजीफ़ा है, इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक़्त पढ़ना है और इस वजीफ़ा पढ़ने से क्या क्या फ़वाइद आपको मिलेंगे, आज की इस ख़ास वीडियो में हम आपको इसके मुतल्लिक़ सब कुछ बता देंगे। हदीस मुबारका है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ए लोगो, इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो, क्योंकि अल्लाह सवाब देने से नहीं रुक सकता। यहाँ तक खौफ है कि तुम इबादत करने से उकता जाओगे। अब आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ये अब तरीक़ाकार जान लीजिए। जब तक आपको तरीक़ाकार नहीं पता होगा फिर अमल असर नहीं करते। कुछ ख़ास एहतियात होती है, तो आप इसका तरीक़ाकार जान लीजिए। एहतियात में सबसे पहले ये है कि वक्त आपने इस अमल को कब करना है। देखिए, आप फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद किसी भी नमाज के बाद इसे कर सकते हैं। इसमें कोई पाबंदी नहीं। जब भी आपको वक्त मिलता है आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। इसमें कोई पाबंदी नहीं। कोई भी मर्द कर सकता है, कोई भी औरत कर सकती है। अक्सर कुछ मर्दों को भी मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि मर्द बेचारे अपनी बीवी बच्चों के लिए, अपना घर पालने के लिए बाहर मेहनत मुशक्क़त करते हैं। इसी तरह कुछ औरतों को भी बहुत से मसाइल होते हैं, वो भी इस अमल को कर सकती हैं और लाजमी करें ताकि आपकी ज़िंदगियों में आसानियाँ आएँ। जो भी आपका मसला है, बस आप नियत रख कर ये अमल पढ़ो। ये अमल करोगे तो आपके मसाइल हल हो जाएंगे। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक की खसूसी रहमत होगी। औरतें इसको ख़ास अयाम में भी कर सकती हैं, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं। अगर पहले आप कोई अमल करते हैं, कोई वजीफ़ा करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, इसके फ़ौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं। वक्त को मद्देनज़र रख कर वजीफ़े की तरफ चलते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ وظیفے کا حصہ ہے، آپ نے لازمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ درود شریف پڑھ لیجئے۔ ایک بار میرے ساتھ بھی آپ درود شریف کا ورد کر لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود پاک آپ نے 7 بار پڑھنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر، اور اگر کسی میرے بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا، کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی چھوٹا درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں جو اس کو آتا ہے، اور اگر کوئی بھی نہیں آتا تو وہ اتنا بھی کہہ سکتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم۔ اس کے بعد آپ نے یہ سورت انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی سورت کوثر کے نام سے بھی ہم جانتے ہیں۔ اس سورت کو آپ نے کب پڑھنا اور کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، سب طریقہ بتاؤں گی انشاءاللہ تعالی۔ جب آپ اس وظیفے کو کریں گے، یہ سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک کسی صورت میں ہمیں یہ آگاہ بھی کر رہے ہیں کہ ہم غمگین اور اداس نہ ہوں، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے کلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر مکمل یقین رکھتا ہے، تو وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا، اور اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ آپ نے اس سورت کو صرف 21 بار سینے پر ہاتھ رکھ کر پڑھنا ہے، اچھی طرح پڑھنا ہے، اور جب آپ اس کو پڑھیں گے، آپ کے ذہن میں آپ کے مقصد ہوں گے، جو آپ کے لیے مشکلات بنی ہوئی ہیں، جو آپ کی حاجتیں ہوں گی۔ آپ یقیناً اسی نیت سے ہی کریں گے کہ آپ کے تمام مسائل دور ہو جائیں۔ اب آپ نے وہیں بیٹھے جگہ چھوڑے بغیر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم صرف اتنا پڑھنا ہے کہ میں پورے یقین کامل سے کہتا ہوں کہ اس تسبیح کا ہر کوئی جانتا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کا مطلب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا مطلب جانتے ہو کیا ہے؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول خوب جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کی حفاظت سے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے، اور فرمایا جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے، اللہ اس کی ہر مشکل آسان کرتا ہے اور ہر غم دور کرتا ہے، اور ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس تسبیح کو، اس کلام کو آپ نے 100 دانوں والی تسبیح پر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، سبحان اللہ یا رب کریم یا رب ذوالجلال۔ آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ، ہم گناہ گاروں پر اپنے گھر کے دروازے بند نہ کر، ہم سیاکار ہیں لیکن ہیں تو تیرے ہی بندے، اور تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں یا ذوالجلال والاکرام۔ ہم تجھ سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتے ہیں، جو تنہائی میں کیا یا محفل میں کیا، نادانی میں کیا یا انجانے میں کیا۔ اللہ اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبے کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔
تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے ایک دفعہ درود پاک ضرور پڑھ لیں، جو بھی آپ کو آتا ہے، جو آپ بآسانی پڑھ سکتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام۔ اے میرے پاک پروردگار، ہم سب اور سننے والوں کی لیے آسانیاں پیدا کر، آمین ثم آمین۔ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو میری ویڈیو بآسانی مل سکے۔ اللہ حافظ۔